کہ یہ جو ہمارے نیتا ہیں جو सांसद में बैठे हैं उनको लोगों ने चुना है, लोगों के वोट पे के बलबूते पे आए हैं, ना ही खुद के बलबूते पे। लोगों ने उन पे विश्वास डाला है, इसलिए वो आज 5 साल से एमपी हैं और उसके ऊपर से एमपी हैं। दूसरी रही बात इलेक्शन में खड़ा करना, उनकी पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी है, अब नेशनल लेवल पे करने की कोशिश कर रही हैं, तो वो बिल्कुल अपने कैंडिडेट्स खड़े करें, पर वो देश की जनता, जैसे मैंने कहा, वहां की कॉन्स्टिट्यूएंट्स डिसाइड करेंगे कि वो अपने नेता किसको चुनना चाहते हैं। तो मैं यही कहूंगी कि केजरीवाल जी की जो सारी राजनीति रही है वो कंट्रोवर्शियल रही है, पर्सनल अटैक के बेसिस पे रही है, उसी के आधार पे वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। तो उधर दिग्विजय सिंह ने भी केजरीवाल के बयान पर चुटकी ली है। दिग्विजय सिंह ने केजरीवाल को खाता न बही और जो केजरीवाल का है वो सही के ममासिल करार दिया। जी मुख्यमंत्री भी हैं, जज भी हैं, जन लोकपाल भी हैं, और उन्होंने कह दिया वो भ्रष्ट और बाकी सब ईमानदार। ये कोई नई बात नहीं है, मैं तो शुरू से कहता रहा हूं, न खाता ना बही, जो केजरीवाल कहे वो सही। बीजेपी लीडर हर्षवर्धन ने केजरीवाल के बयान पर तबसरा करते हुए कहा है कि केजरीवाल की बातें समझ से बाहर हैं, क्योंकि वो जिस पार्टी के साथ हुकूमत चला रहे हैं उसी की मुखालफत में बयान देते हैं। हर्षवर्धन ने केजरीवाल के जरिए गडकरी को बदनवान बताए जाने पर भी एतराज जताया। आरोप लगाने से कोई भ्रष्ट नहीं हो जाता। नितिन गडकरी जी के बारे में आज तक एक भी आरोप कोई सिद्ध नहीं कर पाया है, और जो लोग आरोप लगाकर दूसरों को भ्रष्ट और बेईमान बताकर राजनीति कर रहे हैं, उनसे मेरा ये पूछना है कि अपनी गिरहबान में झांक कर देखें और देश को ये बताएं कि सबसे ज्यादा भ्रष्ट पार्टी कांग्रेस के सबसे ज्यादा भ्रष्ट नेताओं का उल्लेख करने के बाद भी वो उसी भ्रष्ट कांग्रेस के साथ मिलकर दिल्ली में गठबंधन की सरकार क्यों चला रहे हैं। ऐसा क्या मोह है कि वो मुख्यमंत्री बनते भी हैं और देश के सामने बार बार ये कहते हैं कि उन्हें ना कोई पद चाहिए, ना मंत्री बनना है, ना प्रधानमंत्री बनना है, ना पार्लियामेंट का मेंबर बनना है। उधर केजरीवाल काबीना की आज नई दिल्ली में मीटिंग हुई। मीटिंग में आइंदा 13 फरवरी से 16 फरवरी तक दिल्ली असेंबली का खुसूसी इजलास बुलाने का फैसला किया गया। दिल्ली के काबीना वजीर मनीष सिसोदिया ने मीटिंग के बाद बताया कि 16 फरवरी को इंदिरा गांधी स्टेडियम में मुनक्किद इजलास में जन लोकपाल पास किया जाएगा। सिसोदिया ने अवाम से बड़ी तादाद में शिरकत की भी अपील की। अभी कैबिनेट की मीटिंग हुई और इसमें तय किया गया कि 13, 14, 15, 16 को विधानसभा का सत्र होगा। हाँ, फरवरी को, और 16 तारीख का जो सत्र होगा वो इंदिरा गांधी स्टेडियम में बुलाया जाएगा। वहां पर लोकपाल पेश करके पास कराया जाएगा। हम दिल्ली की जनता से अपील करते हैं कि 16 तारीख को इंदिरा गांधी स्टेडियम में आए और जो सपना था लोकपाल का सपना, दिल्ली जन लोकपाल कानून बनेगा, उसका सपना पूरा होगा, तो उसके साक्ष्य बने इंदिरा गांधी स्टेडियम में 16 तारीख को। और आज अभी कैबिनेट की बैठक में लोकपाल बिल प्रस्तुत किया गया था। उसमें कुछ डिपार्टमेंट्स के कुछ ऑब्जर्वेशंस थे जिन पर अभी और चर्चा होनी है। तो मंडे सुबह कैबिनेट की बैठक फिर से होगी, वो सारे ऑब्जर्वेशंस पूरा करके, और उसके बाद वहां पर पास करेंगे। नहीं, 13, 14, 15, 16 13, 14, 15 का तो विधानसभा में होगा। 16 तारीख का जो सेशन है वो इंदिरा गांधी स्टेडियम में होगा। स्टडी अरेंजमेंट्स हमारे निश्चित पहले से ही हैं अच्छे, तो पब्लिक और अच्छे से बैठ सकती है। सर कैबिनेट में मतलब पास भी नहीं हुआ है मंडे को। कई सारे डिपार्टमेंट्स के ऑब्जर्वेशंस हैं, ऑब्जेक्शंस होते हैं डिपार्टमेंट्स के, तो वो ऑब्जर्वेशंस होते हैं, उस पर कैबिनेट की 16 को डिसीजन। और अब आइए नाजरीन, इन तमाम खबरों और दिल्ली की सियासत पर और बातचीत करने के लिए, तज्जिया करने के लिए हमारे साथ दिल्ली स्टूडियो से रास्त सीनियर सहाफी कुर्बान अली साहब जुड़ चुके हैं।
कुर्बान अली साहब, एक तरह से अगर देखा जाए तो कांग्रेस और बीजेपी के बाद आम आदमी पार्टी ने भी आम इंतखाबात के लिए एक तरह से बिगुल बजा दिया है और अरविंद केजरीवाल ने बिल्कुल एक अनोखे अंदाज में एक तरह से शुरुआत की है। उन्होंने एक लंबी चौड़ी फहरिस्त जारी की है और उन्होंने कहा है कि उस फहरिस्त में जो हिंदुस्तान के दिग्गज नेता हैं, चाहे वो कांग्रेस से हों या फिर बीजेपी के हों, और उनके ऊपर बदनवानी का एक तरह से उन्होंने ठप्पा लगाया और कहा कि आम इंतखाबात में, आने वाले लोकसभा इंतखाबात में अवाम इन लीडरों को जिताकर लोकसभा या पार्लियामेंट ना भेजे। ये इसमें कोई बहुत ढकी छुपी बात नहीं। इनसे आम आदमी पार्टी ने दिल्ली के असेंबली इंतखाबात में 28 नशिस्तें जीती थी। उसी दिन से आम आदमी पार्टी के लीडर अरविंद केजरीवाल ने अपना एजेंडा साफ कर दिया था। जी आप हम सब जानते हैं कि दिल्ली में हुकूमत बनाने में उन्होंने कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई, लेकिन जब उन्हें कांग्रेस की तरफ से हिमायत मिल गई बिना शर्त और मौका मिला लेफ्टिनेंट गवर्नर की तरफ से, तो उन्होंने हुकूमत बना ली है। लेकिन वो ये मान के चल रहे हैं कि किसी भी दिन ये हुकूमत गिराई जा सकती है क्योंकि उसे मेजोरिटी हासिल नहीं है और 3 महीने बाद पार्लियामेंट के इंतखाबात होने हैं। तो जाहिर है कि वो अपनी पूरी तैयारी पार्लियामानी इंतखाबात के लिए कर रहे हैं और इसके लिए आज उनकी असल में कल से दिल्ली में 2 रोजा मीटिंग थी नेशनल एग्जीक्यूटिव की और आज इससे खिताब करते हुए अरविंद केजरीवाल ने ये तमाम नाम गिनाए और उन्होंने कहा कि ये कुछ नाम है। अपने पार्टी वर्कर्स से कहा कि और भी जो बाकी नाम वो मुनासिब समझते हो जो शाम तक लिख करके दे दें। तो तकरीबन 350 नशिस्तों पे आम आदमी पार्टी फिलहाल इंतखाबात लड़ने का मंसूबा बना रही है और उसके लिए जाहिर है कि अगर वो बीजेपी और कांग्रेस दोनों पर हमला नहीं करेंगे और इसके अलावा दीगर इलाकाई पार्टियां और उनके बड़े लीडर जिनमें मायावती, मुलायम सिंह और डीएमके के लीडर शामिल हैं, शरद पवार, एनसीपी भी शामिल है, उस पर भी उन्होंने कहा है कि इन सब के खिलाफ उम्मीदवार लड़ाए जाएंगे। तो एक तरीके से अपने पुराने एजेंडे को अरविंद केजरीवाल ने दोहराया है और मुल्क के अवाम से अपील की है कि वो ऐसे किसी शख्स को लोकसभा में दाखिल न होने दे जो जिस पे बदजुर्मानियों के इल्जामात हों, करप्शन के चार्जेस हों या किसी तरह के क्रिमिनल मुकदमे चल रहे हों। तो एक साफ सुथरी राजनीति की शुरुआत करने के लिए अरविंद केजरीवाल ने आज ही अपना एजेंडा जाहिर कर दिया है। जी, यानी कुर्बान अली साहब, एक तरह से देखा जाए जिन जिन दिग्गज नेताओं के, जिन जिन दिग्गज लीडरों के नाम अरविंद केजरीवाल ने लिए, एक तरह से उनके लिए अरविंद केजरीवाल ने और आम आदमी पार्टी ने खतरे की घंटी बजा दी कि भाई जहां जहां से आप इलेक्शन में खड़े होंगे, इलेक्शन में आएंगे, वहां से आम आदमी पार्टी का कैंडिडेट आपके सामने खड़ा होगा। यकीनन, और इसमें सबसे अहम 2 नाम हैं, वो है कांग्रेस के नायब सदर और एक तरह से उसके वजीर आजम के ओहदे के उम्मीदवार राहुल गांधी और बीजेपी के वजीर आजम के ओहदे के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी। इन दोनों के नाम का भी ऐलान अरविंद केजरीवाल ने किया है और ये कहा है कि साहब पूरी उनकी कोशिश होगी कि इन लोगों को इंतखाबात में हराया जाए। खास करके उन्होंने नितिन गडकरी का भी नाम लिया जो कि बीजेपी के सदर रह चुके हैं और नितिन गडकरी साहब ने अब ये रिएक्शन दिया है कि वो उनके खिलाफ हत्या का मुकदमा करने वाले हैं। जी, तो अरविंद केजरीवाल एक तरह से इन सारी बातों से लापरवाह है। कांग्रेस के सीनियर लीडर दिग्विजय सिंह ने भी कहा है कि वजीर आजम के ओहदे पर वो बैठे हुए हैं, उन्हें ये जेबा नहीं देता कि वो इस तरह की बातें करें। लेकिन कांग्रेस पार्टी भी समझ गई है कि वो उन्हें बख्शने वाले नहीं है, अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी, और वो भले ही दिल्ली हुकूमत से अपनी हिमायत वापस लेने का ऐलान कर दे और उससे दिल्ली की हुकूमत गिर जाए, लेकिन अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी ने मुल्क की सियासत के लिए जो एजेंडा इस वक्त सेट कर दिया है, मुझे लगता है कि उसे काफी हद तक कामयाबी मिलने के आसार है, क्योंकि मुल्क भर में एक बेचैनी है। आम लोग एक तब्दीली देखना चाहते हैं और ऊब चुके हैं इन करप्ट और क्रिमिनल सियासतदानों से जो 5 साल तक राग अलापते रहते हैं और फिर वोट लेने के लिए नए नए चोले बदल करके, नए नए कपड़े पहन करके आ जाते हैं
اور پھر ایک بار عوام کی حمایت حاصل کر کے اگلے 5 سال تک حکومت کرنے کا اپنا سرٹیفکیٹ لے لیتے ہیں. تو عام آدمی پارٹی اس سیاست میں ڈینٹ مارنے کی کوشش کر رہی ہے. جی قربان علی صاحب، اگر اس لسٹ پہ اگر ایک نظر دوڑائی جائے تو صاف نظر آتا ہے کہ اروند کیجریوال کی اس لسٹ میں جو نام ہے زیادہ تر، یعنی کہ اگر دیکھا جائے تو اس میں 50% نام صرف کانگریس پارٹی سے ہیں. اس پر کانگریس پارٹی نے ناراضگی بھی جتائی ہے. کانگریس پارٹی کا صاف کہنا ہے کہ اروند کیجریوال صرف میڈیا میں بنے رہنے کے لیے اس طرح کے بیانات دیتے رہتے ہیں. دیکھیے، ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ جتنے بھی کیبنٹ منسٹر ہیں موجودہ حکومت کے، اور ان میں سے جتنے لوگ الیکشن لڑتے ہیں ان سب کے خلاف امیدوار اتاریں گے. تو اس لحاظ سے ایک تو یہ بھی کانگریس کے لیڈروں کے زیادہ نام اس فہرست میں آ گئے ہیں. لیکن اور ان میں سے بہت سارے ایسے بھی لوگ ہیں جن پہ بدعنوانیوں کے الزامات ہیں، مقدمے چل رہے ہیں. میرے سامنے وہ فہرست ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ سشیل کمار شندے، چدمبرم، کپل سبل، جی کے واسن، سلمان خورشید، ویرپا موئلی، پرکاش جیسوال، کمل ناتھ، پون بنسل اور کچھ ایم پیز جیسے نوین جندل، اوتار سنگھ بھڈانا، انو ٹنڈن، سریش کلمانڈی وغیرہ وغیرہ. تو لیکن اس کے ساتھ ہی دوسری جانب جو لسٹ ہے اسے اگر آپ دیکھیں تو اس میں حزب اختلاف کی سب سے بڑی جماعت بھارتیہ جنتا پارٹی کے سب سے بڑے لیڈر نریندر مودی کا نام ہے. اس کے بعد نتن گڈکری کا نام ہے. اس کے بعد جو علاقائی پارٹیاں ہیں جیسے کہ بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی ہیں، جے للتا ہیں اے آئی ڈی ایم کے کی لیڈر، ملائم سنگھ یادو ہے سماجوادی پارٹی کے لیڈر، ان کے بھی نام ہے، اور فاروق عبداللہ کا بھی نام ہے جو کہ نیشنل کانفرنس کے لیڈر ہیں. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کا پہلا حملہ وہ لوگ ہیں، پہلا نشانہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر الزامات ہیں کسی نہ کسی طرح کے، یا وہ مرکز میں وزیر ہیں یا بڑے عہدوں پر قائم ہیں. تو وہ اس معاملے میں انڈیا اس بات کا دے رہے ہیں کہ بغیر کسی ڈسکریمنیشن کے انہوں نے یہ نام لیے ہیں، اور اس میں چاہے بی جے پی ہو، کانگریس ہو، علاقائی جماعت ہو. ہاں ایک بات اور ہے کہ اس میں کسی بھی بائیں بازو کی کمیونسٹ جماعت کے لیڈر کا نام ابھی تک شامل نہیں ہے. تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرح سے کمیونسٹ جماعتوں کو یا لیفٹ فرنٹ میں شامل جو 4 پارٹیاں ہیں، سی پی ایم، سی پی آئی، فارورڈ بلاک اور ریولیوشنری سوشلسٹ پارٹی، اس کے کسی لیڈر کا ابھی نام نہیں ہے. تو شاید انہیں اروند کیجریوال اور عام آدمی پارٹی اپنا ایک جس کو کہتے ہیں نیچرل ایلائی مان کے چل رہے ہیں کہ اگر انتخابات کے بعد کوئی سیاسی جوڑ توڑ حکومت بنانے کے لیے یا حکومت کو حمایت کرنے کے لیے ضرورت پڑے تو اس میں بائیں بازو کی یہ کمیونسٹ جماعتیں ان کی الائی ہو سکتی ہے. جی قربان علی صاحب، یہ بات تو اس لسٹ کی ہوئی جس میں بدعنوان لیڈروں کا ذکر کیا تھا اروند کیجریوال نے. اروند کیجریوال نے اپنی اسپیچ میں ذکر کیا پریوار واد کا، یعنی خاندان کے خاندان جو سیاست میں چلے آ رہے ہیں ایک کے بعد ایک، اس پر بھی انہوں نے ناراضگی جتائی. انہوں نے کہا کہ پریوار واد کا جو سلسلہ ہندوستان میں چلا آ رہا ہے اسے ختم ہونا چاہیے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ ڈائریکٹ حملہ ہے سونیا گاندھی اور راہل گاندھی پر؟ نہیں، راہل گاندھی کے علاوہ یہ پورے ملک کی سیاست پہ حملہ ہے. آج آپ اگر دیکھیں بہت ہی صحیح بات کہی، اور مجھے لگتا ہے کہ اروند کیجریوال نے کہیں نہ کہیں ان لوگوں کے دل و دماغ کو چھوا ہے جو اس سیاست سے متاثر ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو کشمیر سے کنیا کماری اور کچھ سے کوہیما تک ہر سیاسی جماعت میں صرف اگر یہ بائیں بازو کی کمیونسٹ جماعتوں کو چھوڑ دیں تو ہر سیاسی جماعت میں ایک ہی نعرہ ہے، لو می اینڈ لو مائی لال. ہر شخص جو بھی لیڈر ہے وہ اپنے بیٹے یا بیٹی کو اپنا جانشین بنا دے رہا ہے، بنا چکا ہے، اور چاہتا ہے کہ اب تک اس کا راج رہا، اب اس کے بعد اس کی اولاد کا یا اس کے خاندان والوں کا رہے. چاہے آپ کشمیر کی سیاسی جماعتیں دیکھ لیجئے، پنجاب کی سیاسی جماعتیں دیکھ لیجئے اور نیچے تک. اور اس سے بی جے پی بھی اچھوتی نہیں ہے. بی جے پی میں بھی آج جیسے ایک شخص کا نام لیا ہے انہوں نے اروند کیجریوال نے، وہ ہے انوراگ ٹھاکر، جو کہ ہماچل کے سابق وزیر اعلیٰ دھومل کے بیٹے ہیں. اور راجستھان میں ہم دیکھیں تو وہاں وزیر اعلیٰ وسندھرا راجے کے بیٹے بھی سیاست میں سرگرم ہیں، ممبر پارلیمنٹ ہیں. اور کئی لیڈر ایسے ہیں بی جے پی کے جن کے بیٹے یا بیٹیاں سرگرم ہیں. اور چاہے وہ ملائم سنگھ کی بات کر لیجئے، ڈی ایم کے کی بات کر لیجئے، یا
آپ شرد پوار کی پارٹی کی بات کر لیجئے، ہر جگہ ایسا معلوم ہو رہا ہے کہ جیسے کوئی موروثی نظام آ گیا ہو اور یہ جمہوریت نہ ہو کر کے بس خاندانوں کا مسئلہ ہو۔ ایک زمانے میں بچپن میں ہم لوگ سنا کرتے تھے کہ صرف اندرا گاندھی پر یہ الزام لگتا تھا کہ وہ اس ملک میں ڈائنیسٹک رول قائم کر رہی ہے، جب ان کے چھوٹے بیٹے سنجے گاندھی سیاست میں سرگرم ہوئے تھے اور ان کے خلاف پورے ملک کا جو حزب اختلاف کی جماعتیں تھیں وہ متحد ہو گئی تھیں اور انہیں ڈیفیٹ دی تھی الیکشن میں 77 کے، اور اندرا گاندھی برسر اقتدار سے باہر ہو گئی تھی۔ لیکن آج کسی بھی آپ سیاسی جماعت کی بات کر لیجئے، جو شخص ایک بار منسٹر، ایم پی یا ایم ایل اے ہو جاتا ہے وہ اپنے بیٹے کو وہی بنا دینا چاہتا ہے، اپنا جانشین اسی کو بناتا ہے۔ مطلب چھوٹی چھوٹی سی جماعتیں، آپ سول ایویشن منسٹر ہیں اجیت سنگھ صاحب، انہوں نے اپنے بیٹے جینت چودھری کو اپنا جانشین اور ممبر پارلیمنٹ بنا رکھا ہے۔ تو آپ کس سے امید کریں گے؟ اس لیے اروند کیجریوال نے میرے خیال میں بہت صحیح جگہ حملہ کیا ہے اور اس سے انہیں کافی عوامی سطح پر حمایت حاصل ہوگی، کیونکہ جس صوبے سے وہ آتے ہیں ہریانہ، اس کے لیے ایک بار کہا جاتا تھا کہ وہاں بنسی لال دیوی لال بھجن لال اور ان کے خاندان کا راج چلتا ہے، اور وہ چیز ابھی بھی نظر آ رہی ہے کہ اگر اوم پرکاش چوٹالا کی بات کریں جو کہ خود جیل میں ہیں اور ان کے بیٹے بھی، تو ان کے ہاں بھی یہ نظام ہے۔ تو یہ ایک مجھے لگتا ہے کہ ملک کی سیاست کو ایک نیا رخ دینے کی کوشش ہے اروند کیجریوال کی۔ جی، بات راہل گاندھی کی چل رہی، قربان علی صاحب، اگر دیکھا جائے تو راہل گاندھی کے خلاف عام آدمی پارٹی نے ایک طرح سے کہا ہے کہ ایک معروف چہرے کو لائیں گے، بڑے چہرے کو امیٹھی سے لڑائیں گے، بلکہ یہ کہا جائے کہ کمار وشواس ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں امیٹھی سے چناؤ لڑنے کے لیے عام آدمی پارٹی کی طرف سے ان کا نام سامنے آ سکتا ہے۔ لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو عام آدمی پارٹی نے مودی کے خلاف ابھی کسی نام کا ذکر نہیں کیا ہے۔ کیا لگتا ہے آپ کو کہ مودی کو لے کر یا بی جے پی کو لے کر عام آدمی پارٹی کا جو رویہ ہے وہ نرم ہے؟ یہ بات میرے خیال میں صحیح نہیں ہے، کیونکہ ابھی آپ دیکھیں کہ آج تو انہوں نے اعلان کیا ہے مودی کے خلاف لڑانے کا۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ کمار وشواس نے اپنے طور پر راہل گاندھی کے خلاف الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا تھا اور وہ امیٹھی میں پہنچ بھی گئے ہیں، وہیں ڈیرا بھی ڈالے ہوئے ہیں جی۔ اور انہوں نے ایک طرح سے یہ سمجھ کے کہ پارٹی انہیں ٹکٹ دے گی، انہوں نے وہاں اپنی انتخابی مہم کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ نریندر مودی کے بارے میں یہ سلسلہ چل رہا ہے۔ کل میری عام آدمی پارٹی کے کئی سینئر لیڈروں سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ وہ کوئی ایک ایسا نام لانا چاہتے ہیں جو ایک معروف شخصیت ہو، مضبوط کینڈیڈیٹ ہو اور نریندر مودی کو شکست دینے کی قوت رکھتا ہو۔ اس ضمن میں کچھ نام لیے گئے ہیں، جیسے مہاتما گاندھی کے پڑپوتے گوپال گاندھی صاحب کا بھی نام لیا جا رہا ہے، جو کہ مغربی بنگال کے سابق گورنر ہیں اور معروف رائٹر ہیں اور مصنف ہیں، اور اس کے علاوہ اور بھی کئی۔ لیکن وہ یہ بات صحیح ہے کہ ابھی تک کسی آدمی کو طے نہیں کر پائے ہیں کہ کیونکہ ابھی یہ بھی واضح نہیں ہے کہ آیا نریندر مودی خود کہاں سے لڑیں گے۔ ان کے گجرات سے بھی انتخابات میں شرکت کی امید ہے اور کہا جا رہا ہے کہ شاید لکھنؤ اور یو پی سے بھی وہ کسی سیٹ سے الیکشن لڑے۔ تو جب یہ واضح ہو جائے گا کہ نریندر مودی کہاں سے الیکشن لڑتے ہیں تو مجھے لگتا ہے کہ تب تک عام آدمی پارٹی بھی اپنا کوئی امیدوار طے کر لے گی۔ لیکن ہاں فی الحال اس کے سامنے یہ مسئلہ درپیش ہے کہ وہ آخر کسے امیدوار بنائے، کیونکہ فی الحال پارٹی کی نظر میں کوئی ایسا مضبوط امیدوار ان کے پاس نہیں ہے۔ جی قربان علی صاحب، اس بیچ سب سے بڑا سوال تو یہی اٹھتا ہے کہ اروند کیجریوال کی آج کی جو اپیل ہے کہ انڈیاز موسٹ کرپٹ جو لیڈر ہیں ان کو عوام انہیں ہرائے اور انہیں پارلیمنٹ تک نہ پہنچائے، اروند کیجریوال کی یہ اپیل عوام پر کتنی اثر انداز ہو سکتی ہے؟ یہ تو جناب بہت $1 ملین کا سوال ہے، کیونکہ ابھی اس کے بارے میں کوئی جواب دے پانا کسی بھی سیاسی مبصرین کے لیے بڑا مشکل کام ہے۔ دہلی انتخابات سے پہلے بھی عام آدمی پارٹی 28 نشستیں جیت پائے گی، یہ کسی کو اندازہ نہیں تھا، لیکن ایک سگبگاہٹ تھی، چل رہی تھی۔ مگر یہ بھی صحیح ہے کہ اسی وقت میں 3 اور ریاستوں میں 4 ریاستوں میں اسمبلی انتخابات ہوئے، وہاں عام آدمی پارٹی نے اپنا کوئی امیدوار نہیں اتارا اور نتیجہ یہ کہ وہاں کسی طرح کی کوئی سگبگاہٹ دیکھنے کو نہیں ملی۔ تو یہ جو اس وقت ساری تیاریاں چل رہی ہیں اور جو منصوبے بن رہے ہیں وہ دہلی الیکشن کے بعد جو ملک گیر پیمانے پر ایک جذبہ پیدا ہوا ہے عوام کے اندر، اس کو دیکھتے ہوئے، اور وہ بھی کافی حد تک شہروں تک ہی
قائم ہے. ابھی دیہات میں اس کا کوئی رجحان دیکھنے کو نہیں ملا ہے کہ وہاں کیا حالات ہوں گے. اور آپ جانتے ہیں کہ تقریباً 70% آبادی یا ووٹر وہ دیہات میں رہتا ہے. تو ابھی یہ آزمائش نہیں ہوئی ہے اور عام آدمی پارٹی کو اس آزمائش کے دور سے گزرنا ہے کہ وہ 543 نشستوں میں سے کتنی سیٹوں پر الیکشن لڑائیں گے اور اس میں سے کتنی سیٹوں پر انہیں کامیابی مل پائے گی. اس کے علاوہ ایک اور چیز یہ کہی جا رہی ہے کہ دیکھیے عام آدمی پارٹی اگر 10-20 سیٹیں بھی جیتتی ہے اور 40-50 سیٹوں پر وہ این ڈی اے کو شکست دے دیتی ہے یا اسے جیتنے سے میں مجبور کر دیتی ہے, جیتنے نہیں دیتی ہے, تو بھی اس کی ایک بڑی کامیابی ہوگی. اور ویسے میں پھر علاقائی جماعتوں اور کہہ سکتے ہیں کہ تیسرے مورچے کی حکومت بننے کے امکانات کافی قوی ہو جائیں گے اور اس میں عام آدمی پارٹی اپنا ایک اہم رول ادا کر سکے گی. لیکن یہ سب ابھی قیاس آرائیاں ہیں اور یہ مئی کے بعد ہی واضح ہو پائے گا کہ انتخابات کے بعد نئی لوک سبھا کی کیا شکل بنتی ہے, اس میں کون سیاسی جماعت کس طرف کھڑی دکھائی دیتی ہے. لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ وقت کانگریس پارٹی کے لیے اور یو پی اے کے لیے اچھا نہیں ہے, سازگار نہیں ہے. قربان علی صاحب, آج کی اپنی تقریر میں اروند کیجریوال نے کہا کہ وہ سیاست کرنے نہیں آئے ہیں, وہ وزیر اعظم بننے کے متمنی نہیں ہے, بلکہ وہ سیاست کو بدلنے کے لیے آئے ہیں. بدلنے سے مراد کیا؟ یعنی جب بھی اروند کیجریوال کی کوئی بات نہیں مانی جائے گی تو وہ دھرنے پر اتر آئیں گے, وہ سڑکوں پر نکل آئیں گے؟ نہیں, یہ بات نہیں ہے. ان کا کہنا ہے کہ جو مروجہ سیاست ہے, جو رائج ہے, یہ جو ایگزسٹنگ پالیسیاں ہیں سیاست میں اور جو طور طریقے ہیں اور جس طرح سے عام آدمی کا رول اس میں ختم ہو گیا. اب آپ یہ دیکھیے کہ کیا کوئی آدمی تصور کر سکتا ہے آج کی تاریخ میں کہ بنا پیسے کے وہ پارلیمنٹ کا یا اسمبلی انتخابات لڑ سکے؟ لیکن اروند کیجریوال کی عام آدمی پارٹی نے دہلی میں تو یہ نظیر پیش کر دی ہے کہ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں اور عوام کی حمایت آپ کے ساتھ ہے تو آپ ایم ایل اے ایم پی بن سکتے ہیں. آج کی تاریخ میں جو بڑے بڑے سرمایہ دار ہیں یا جو باہوبلی ہیں یا جو جنہیں ذات برادری اور مذہب کے نام پر حمایت حاصل ہے, صرف وہی پارلیمنٹ میں جانے کے بارے میں سوچ سکتے ہیں. عام آدمی تو نہیں سوچ سکتا. تو اس لیے اروند کیجریوال یہ اس لیے کہہ رہے ہیں بار بار کہ جو یہ سیاست کا طریقہ ہے, جو چیز بن گئی ہے کہ چاہے بی جے پی ہو یا کانگریس ہو, یو پی اے ہو یا این ڈی اے ہو, دونوں جگہ سرمایہ داروں کا راج ہے, دونوں جگہ کارپوریٹ گھرانوں کی بات چلتی ہے, دونوں جگہ عام آدمی کی کوئی بات نہیں ہوتی. اور اس کی مثال یہ ہے کہ 10 سال حکومت کرنے کے بعد یو پی اے آج میرے خیال میں اپنی پاپولرٹی کے سب سے نیچے پائیدان پر ہے اور آج بھی وہ بات کر رہے ہیں کہ عام آدمی کو 9 کی جگہ 12 سلنڈر دے دیں. لیکن اب عام آدمی ان کی بات پہ یقین نہیں کر رہا کیونکہ وہ کہتا ہے کہ جو پارٹی ہم سے یہ کہتی تھی کہ کانگریس کا ہاتھ عام آدمی کے ساتھ, اس کا ہاتھ تو ہمیشہ ہماری گردن پر رہا اور مہنگائی اتنی رہی, بدعنوانیاں اتنی رہی, کرپشن اتنے ہوئے, ان لوگوں نے اپنے پیٹ بھرے اور عام آدمی کے لیے کچھ نہیں کیا. تو اس لیے عام آدمی کو دیکھیے 5 سال میں ایک بار موقع ملتا ہے اور اس دن وہ اپنا اسکور سیٹل کر لیتا ہے. تو اس لیے امید یہ بن رہی ہے کہ اس بار کم سے کم کرپٹ لوگ آئیں گے اور سیاست کو ایک نئی زمین ملے گی. جی قربان علی صاحب, دہلی کی سیاست پر اور عام آدمی پارٹی کی سیاست پر تجزیہ کرنے کے لیے ہمارے ساتھ تفصیلی بات چیت کرنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ. تو دہلی اسٹوڈیو سے راست ہمارے ساتھ جڑے ہوئے تھے سینئر صحافی قربان علی صاحب, جو عام آدمی پارٹی کے لیڈر اروند کیجریوال, یہ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے جو آج دگج لیڈروں کے خلاف ایک مورچہ کھول دیا ہے اس پر تجزیہ کر رہے تھے. فی الحال یہاں پر رکیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے لیے. نیشنل بال پینٹنگ کے فائنل مقابلے میں لکی, پپو اور چھٹکاؤ نے حصہ لیا. جہاں لکی نے چاک مٹی, پپو نے پی او پی, وہیں چھٹکاؤ نے جے کے بال پٹی کا بیس بنایا اور کم پینٹ کا استعمال کرتے ہوئے دیوار کو سب سے اسموتھ اور خوبصورت فنش دیا اور یہ پرتیوگتا جیت. وائٹ سیمنٹ والی جے کے بال پٹی از دا بیسٹ. سیلن سے بھی پپڑی کا کوئی چانس نہیں ہوتا, دیواریں بول اٹھیں گی. اب راجیو آواس یوجنا کے انترگت سلم واچیوں کو ملے گا اپنا گھر, اپنی زمین پر اپنا گھر اور مالکانہ حق. ارے چھوڑو, یہ سنتے سنتے میں بوڑھا ہو گیا. یہ دیکھو, ہم جئیں گے سمان سے, جئیں گے شان سے, راجیو آواس یوجنا کا سہارا ہے. اپنا بھی گھر ہوگا, اپنی عزت ہوگی, شہر میں ہی
अपना पता होगा, राजीव आवास योजना का सहारा है। शहर से जुड़े अब रहेंगे हम, रोजी रोटी और मकान का होगा ये संगम। बच्चों की पाठशाला हो, भविष्य उनका उज्जवल हो, राजीव आवास योजना का सहारा है। घर घर में नल होगा, पानी झरझर होगा, आएगी रोशनी हर तरफ उजाला होगा। भारत सरकार, राज्य सरकार एवं स्थानीय निकायों का साझा प्रयास, राजीव आवास योजना, सबको हक। इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन की बात हो रही है, हुकूमत ने क्यों नहीं बनाया अभी तक? सबसे पहले लोग समझना चाहते हैं कि ये है क्या असल में। लोग अपनी शिकायत लेकर के जाएं कि भाई हमारे साथ ये जाती हुई है, हम आइन के खिलाफ वर्जी है, मामला ये हमारे साथ, तो उसकी देखभाल करके उसको इन्वेस्टिगेट करके उसके ऊपर एक्शन लेना और जो उसका जिम्मेदार हो उसके खिलाफ सजा देना उसको, ये काम इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन का है। इक्वल अपॉर्चुनिटी कमीशन जो है वो बनना चाहिए, उसकी तश्कील होनी चाहिए। आपको लगता है कि वाकई ही इसकी जरूरत है? इतने सारे कमीशन हैं, माइनॉरिटी कमीशन, ओबीसीज, एससी एसटी, सफाई कर्मचारी, ये कमीशन वो कमीशन, तो अगर इक्वल अपॉर्चुनिटीज कमीशन बन जाएगा तो इन कमीशन का क्या स्टेटस होगा? सियासी लोग हैं वो इच्छा शक्ति, विल पावर जो है वो नहीं दिखाते। दिक्कत यह है कि हमारे मुल्क का सियासी स्ट्रक्चर जो है वो वफाकी है, फेडरल है, और उसमें जब तक तमाम रियासतें उसमें एग्री ना करें, अपने अपने उनकी राय न ली जाए, तो इन तमाम चीजों में बहुत सारा वक्त लग जाता है। यकसा मौक़े कमीशन के उन्वान पर देखिए प्रोग्राम हमारे मसाइल, जुमे की रात 8 बजे और इतवार दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ETV उर्दू पर। नाज़रीन आदाब, मैं हूं सना, ETV न्यूज में आपका खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की तरफ। विजय बहुगुणा ने उत्तराखंड के वजीर आला के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। बहुगुणा ने आज राजभवन पहुंचकर गवर्नर को अपना इस्तीफा पेश कर दिया। बहुगुणा ने कहा कि उन्होंने हाईकमान के हुक्म पर अमल किया है। अभी तक उत्तराखंड के अगले वजीर आला के नाम का हतमी फैसला नहीं किया गया है। कांग्रेस लीडर गुलाम नबी आजाद, अंबिका सोनी और जनार्दन द्विवेदी अब्जोर के हैसियत से उत्तराखंड जाकर वजीर आला से मुतालिक के हालात का जायजा लेंगे। कमांड के निर्देशानुसार मैंने राज्यपाल महोदय को अपना त्याग पत्र दे दिया है। केंद्रीय नेतृत्व का फैसला सराखों पर मेरा सौभाग्य था कि इस राज्य की सेवा का मौका मिला एक मुख्यमंत्री के रूप में, और निरंतर सेवा करता रहूंगा। खालिस्तानी मिलिटेंट देवेंद्र सिंह भुल्लर की सजाए मौत पर सुप्रीम कोर्ट ने अगली समाअत तक रोक लगा दी है। देवेंद्र सिंह भुल्लर की सजाए मौत को उम्र कैद में तब्दील करने की अर्जदाश्त पर नजरसानी करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने अर्जी को कबूल कर लिया है। इस सिलसिले में सुप्रीम कोर्ट ने मरकज और दिल्ली हुकूमत को नोटिस जारी की। सुप्रीम कोर्ट ने 1 हफ्ते के अंदर भुल्लर की मेडिकल रिपोर्ट दाखिल करने की हिदायत दी है। आज नवनीत कौर देवेंद्र पाल सिंह भुल्लर की जो पत्नी है उसकी क्यूरेटिव पिटीशन 4 जजेस के बेंच के सामने आई। चीफ जस्टिस साहब बेंच में प्रिजाइड कर रहे थे और क्यूरेटिव पिटीशन पे नोटिस इशू किया गया है दिल्ली सरकार को और केंद्रीय सरकार को, और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल्स ने उसका नोटिस लिया है। 17 तारीख को या 19 तारीख को ये केस अब फिक्स्ड है। तब तक के लिए देवेंद्र पाल सिंह भुल्लर की एग्जीक्यूशन स्टे कर दी गई है।
دہلی اسکولوں کے نرسری میں داخلوں کے معاملے میں سپریم کورٹ نے دہلی ہائی کورٹ کے فیصلے پر حکم التوا عائد کرنے سے انکار کر دیا ہے. تاہم سپریم کورٹ نے دہلی ہائی کورٹ کو ہدایت دی ہے کہ وہ نرسری میں داخلوں سے متعلق داخل کردہ عرضداشتوں پر سماعت کے وقت اسکول اور بچوں کے مفاد کا خیال رکھیں. دیکھیے، سپریم کورٹ نے آج جو اسکول کی جو پیٹیشنز تھی وہ سب ریجیکٹ کر دی ہیں، اور جو